बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की मालूमाती वीडियो में हम आज 69 नंबर किस्त को आपके सामने पेश कर रहे हैं और इसमें हम मुस्लिम रियासतों हरान और गुंजान के बशिंदों की फरियादें जो है वो बयान करेंगे। तो दोस्तों, कल हम बयान कर रहे थे कि एडम और सलाह डोडी के सामने हलब के जो अमीर थे उन्होंने एक मुआहदा किया था। इन तीनों के दरमियान एक मुआहदा आया था, आर्मीनिया और एडम और हलब का अमीर के दरमियान। इस मुआहदे के मुताबिक सलाह डोडी अपने 5000 फ्रैंक्स हलब पे भेजने पर रजामंद हो गया था। इन सलीबी फदेन के तमाम अखराजात की जिम्मेदारी अमादुद्दीन के साथ थी। इससे पहले भी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ शाह यरूशलेम रेमंड वाली मौसल अजरुद्दीन मसूद और वाली हलब सुल्तान मलिक साला के दरमियान एक मुआहदा हुआ था जो एशियाई कोचक की तारीख में इत्तेहाद सलासा के नाम से मशहूर था। इस मुआहदे में रेमंड ने फौजी अखराजात के अलावा सूद के तौर पर दमिश्क के इलाका भी तलब किया था जो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के जेर इख्तिदार था। मगर फ्रैंकस और अमादुद्दीन के दरमियान होने वाला मुआहदा पिछले मुआहदे से भी ज्यादा शर्मनाक और इस कदर घटिया था जो कि इस मुआहदे में सलाह डोडी ने अमादुद्दीन से दमिश्क के अलावा शाम के कुछ इलाके भी तलब किए थे। बिलखरस अगर फ्रैंकस ने अमादुद्दीन से दमिश्क के अलावा इसके इलाके तलब किए थे जो मतलूबा इलाकों पर काबज हो जाते तो हलब भी चारों तरफ से मसूर होकर रह जाता। लेकिन सलाहुद्दीन अय्यूबी दुश्मनी में अमादुद्दीन अंधा हो रहा था। उसने अपनी जमीन के छोटे से टुकड़े को बचाने के लिए कई मुसलमान रियासतों को इस्लाम के बदतरीन दुश्मनों के हवाले करने पर अपनी आमादगी जाहिर कर दी थी। दूसरी तरफ अमादुद्दीन का बड़ा भाई अजरुद्दीन मसूद शाह आर्मीनिया से मिलकर अल जजीरा की छोटी छोटी मुस्लिम रियासतों पर कब्जा करने की फिक्र में था। इन रियासतों में हरान और गुंजान नुमाया थे। एक दिन रियासत हरान का कासिद मिस्र पहुंचा और उसने वाली हरान को कुबरा का खत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की खिदमत में पेश किया, जो कुबरा ने बड़े दर्दनाक लहजे में अपनी परेशानियों के नक्शा खींचा था और लिखा था, मैं आपके हजूर इसलिए फरियाद कर रहा हूं कि आप ही सुल्तान आदिल के सही वारिस और जानशीन हैं। आप इस हकीकत से भी बाखबर हैं कि मैं सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के वक्त से हरान का हाकम। मैंने अब तक पूरी जानदारी के साथ अपने फराइज अंजाम दिए हैं और हर तरह हरान के बशिंदों के हकूक की निगरानी की है। मगर अब मुझ पर वाली मौसल अजरुद्दीन मसूद की तरफ से अरसा याद तंग किया जा रहा है और वो दिन रात इस फिक्र में है कि किसी न किसी तरह हरान पर कब्जा कर ले और मैं इसका खराज गुजार बनकर रह लूं। अगर मैं इसकी ये शर्त तस्लीम नहीं करता तो वो मेरा खून बहाकर हरान को अपने तसव्वुर में ले आएगा। मुझे इसका गम नहीं है कि मैं कल इख्तिदार में नहीं रहूंगा। मैंने अपनी जिंदगी एक आम सिपाही की हैसियत से शुरू की थी, फिर सुल्तान आदिल की तरबियत और अताए खास के सबब अमारत के दर्जे तक पहुंचा। जब लोगों को शहनशाही बाकी नहीं रही तो फिर मेरी अमारत की क्या हकीकत है। मगर अफसोस इस बात का सुल्तान आदिल के कायम किए हुए इस निजाम की हुकूमत की बुनियादें कांप रही हैं। अगर आपने जल्द हैरान का रुख ना किया तो सुल्तान आदिल की विरासत का ये टुकड़ा सलीमियों के कब्जे में चला जाएगा। बज़ाहिर लोग यही समझेंगे कि हैरान अजरुद्दीन मसूद के जेर असर है, मगर हकीकतन इस मुस्लिम रियासत पर शाह आर्मीनिया का कब्जा हो जाएगा। मैं नहायत दुख के साथ ये अजियतनाक हकीकत भी आपके इल्म में लाना चाहता हूँ कि अजरुद्दीन मसूद ने शाह रोपन के साथ इस पूरे इलाके का सौदा कर लिया है। वो महज असाइयों का अल्लाहकार है, इसके सिवा कुछ नहीं है। अगर आपको मेरी किसी बात पर जरा भी मुबालगा अमेजी या झूठ का गुमान हो तो अपने किसी मोतबर नुमाइंदे को फौरी तौर पर हरान भेज दे ताकि वो अपनी आंखों से ये मंजर देख सके कि हरान के बशिंदे सुल्तान आदिल के मुबारक दौर को याद करके रोते हैं और बार बार बस एक ही दुआ करते हैं
کہ خداوند جلال ان کی نجات دہندہ کو ان کی زندگی ہی میں بھیج دے۔ والی حیران کو کبرے کا خط اس قدر اثر انگیز تھا کہ اسے پڑھ کر سلطان صلاح الدین ایوبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پھر والی مصر صلاح الدین ایوبی نے ایک مختصر خط تحریر کر کے حران کے قاصد کے حوالے کر دیا، جس میں لکھا تھا: میں نے حران کے باشندوں کی فریادیں اور چیخیں سنی ہیں اور انہیں اپنے دل کے ایک گوشے میں محفوظ کر لیا۔ تم نے اظہر الدین مسعود کے بارے میں جو کچھ تحریر کیا وہ حرف بحرف درست ہے، مگر میری مجبوری یہ ہے کہ میں والی موصل کے ساتھ ایک معاہدہ امن کا پابند ہوں، جس کی مدت ختم ہونے میں ابھی 6 ماہ باقی ہیں۔ فی الوقت تمہارے لیے میرا مخلصانہ مشورہ یہی ہے کہ تم فوری طور پر اظہر الدین مسعود کی بالادستی قبول کر لو اور چند ماہ کے لیے اس کی خراج گزار بن جاؤ۔ میں انشاءاللہ بہت جلد تمہارا یہ قرض ادا کر دوں گا۔ اگر حق تعالیٰ نے مجھے زندگی بخشی تو میرا الجزیرہ پہنچنا اسی طرح اٹل ہے جیسے کسی انسان کی موت۔ تمہارا بھائی صلاح الدین ایوبی۔ پھر کچھ دن بعد حران کی طرح اسی طرح علاقے کی ایک اور چھوٹی سی مسلم ریاست گنجان کا قاصد کیرا مصر پہنچا۔ والی گنجان نور الدین نے بھی کم و بیش اسی انداز کا خط صلاح الدین ایوبی کے نام تحریر کیا تھا۔ والی مصر نے گنجان کے امیر نور الدین کو بھی چند ماہ کے لیے ضبط اور تحمل کا مظاہرہ کرنے کی تنقید کی، اگرچہ سلطان صلاح الدین ایوبی اب تک جنگ و جدل سے اس لیے گریز کرتا رہا تھا کہ میدان کا کارزار میں مسلمانوں ہی کی تلواریں ہوں گی اور مسلمانوں ہی کی گردنیں دونوں طرف سے بہنے والا خون بھی اہل ایمان ہی کا ہوگا، مگر اس کی تمام کوششیں رہ گئیں اور اس کا پیغام محبت صدایا سیراب ثابت ہوا۔ آخر گردش وقت نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو اس منزل پر پہنچا دیا جہاں قتال اور جدال ناگزیر ہو جاتا ہے۔ والی مصر صلاح الدین ایوبی نے اپنے تمام سرکردہ عمرہ اور سالار کو لشکر کو جمع کرنے کے اپنے مستقبل کے ارادے سے آگاہ کر دیا، اور وہ ارادہ اس کے سوا کچھ نہیں تھا کہ معاہدہ امن کی میعاد ختم ہوتے ہی الجزیرہ کا علاقہ اس کا پہلا ہدف ہوگا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ہمیشہ جنگ سے نفرت کی، مگر اب وہ وقت اور لمحہ آ گیا تھا کہ والی مصر صلاح الدین ایوبی معاہدہ امن کے ختم ہونے کے لیے ایک ایک دن گن رہا تھا۔ انجام کا دونوں کا شمار ختم ہوا اور سلطان صلاح الدین ایوبی 20,000 لشکر کے ساتھ محاصرہ کا ساز و سامان لے کر دریائے فرات کی طرف بڑھا۔ کوچ کرنے سے پہلے والی مصر نے ایک برق رفتار قاصد کے ذریعے اپنے آمد کی اطلاع والی حران کو کپریا تک پہنچا دی تھی۔ جب سلطان صلاح الدین ایوبی کا لشکر دریائے فرات کے عین وسط میں پہنچا تو اسے اپنے دائیں جانب دریا کے پار دوسرے کنارے پر کھڑے ہوئے سینکڑوں انسان نظر آئے جن کے ہاتھ میں سبز پرچم تھے۔ وہ لوگ اپنے اپنے پرچم کو بڑی تیزی کے ساتھ ہوا میں لہرا رہے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے دور ہی سے اندازہ کر لیا کہ پرچم لہرانے والے سپاہیوں کا تعلق والی حران کبرا سے ہے۔ نتیجن اس نے اپنی کشتیوں کا رخ اسی طرح موڑ دیا۔ کچھ دیر بعد والی مصر کے 20,000 سپاہی فرات کے کنارے پر اتر گئے۔ والی حران کو کبری منص نویس خود سلطان صلاح الدین ایوبی کے استقبال کے لیے حاضر ہوئے تھے۔ پھر جیسے ہی والی مصر نے خشکی پر قدم رکھا، حران کے سپاہی نے بڑی گرم جوشی کے ساتھ سلطان کی سلامی پیش کی۔ والی حران کو کبرا دیوانہ وار آگے بڑھا اور اس طرح صلاح الدین ایوبی کے گلے لگ گیا جیسے کوئی بچھڑا ہوا باپ اپنے بیٹے سے ملتا ہے۔ کبری کی خوشی ناقابل بیان تھی۔ پھر جب وہ سلطان صلاح الدین ایوبی سے الگ ہو کر اس نے نہایت پرجوش لہجے میں کہا: خداوند جلال سلطان کی عمر اور اقبال مندی میں اضافہ کرے اور آپ نے اہل ایمان کی طرح پورے خلوص کے ساتھ درد مندوں کی فریاد سنی اور ہر وقت ان کی مدد کو پہنچے۔ اسی کے ساتھ مشکل کشایا اور وہی تمہارے سارے رنج و غم دور کرے گا۔ والی حران کو کبری کی بات کے جواب میں سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنی شہادت کی انگلی سے آسمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ پھر والی مصر نے فرات کی ساحل پر نماز شکر ادا کی۔ اسی کا مطلب
یہی طریقہ خاص تھا کہ جب وہ کسی علاقے پر حملہ کرنے کے غرض سے اس کی حدود میں داخل ہوتا تھا تو سب سے پہلے 2 رکعت نماز ادا کیا کرتے تھے. پھر اس کے ہونٹوں پر یہ مخصوص دعا ہوتی تھی: اے اللہ، اے مالک و بحر و پر، جس طرح تو نے اپنی بے پناہ لازوال قدرت کے ذریعے چاند، ستاروں اور سورج کو انسانوں کے لیے مسخر کر دیا ہے، اسی طرح اس زمین کے ٹکڑے پر اپنے کمزور بندوں کو غلبہ عطا کر. بندگی کی یہ مخصوص رسم ادا کرنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی والی حران کو کبری کے خواہش پر اپنے چند سپاہیوں کے ہمراہ شہر میں داخل ہو گیا، جہاں اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے ایران کی شہروں، گلیوں، کوچوں میں ہزاروں انسان جمع تھے، جن کی آنکھوں میں سلطان صلاح الدین ایوبی کے لیے عقیدت اور محبت کا سلاب موزن تھا، اور پوری فضا دعائے کلمات کے شور سے گونج رہی تھی. سلطان صلاح الدین ایوبی نے جنگی منصوبہ بندی اس قدر خفیہ انداز میں کی تھی کہ اظہر الدین مسعود اور شاہ ارمینیہ کو مصری افواج کی نقل و حرکت کا علم ہی نہ ہو سکا، اور پتہ چلا کہ اس وقت جب سلطان صلاح الدین ایوبی حرام میں داخل ہو چکا، اس مقام پر والی گنجان نور الدین بھی اپنی مختصر سی فوج کے ساتھ والی مصر سے آ ملا. پہلے ہی مرحلے میں صلاح الدین ایوبی نے بڑی آسانی کے ساتھ الجزیرہ کے 2 شہر فتح کر لیے. ابھی والی مصر کی پیش قدمی جاری تھی کہ الرحابہ، سروج، رقہ، کارکسیہ اور نسین کے حاکموں نے خود ہی سلطان صلاح الدین ایوبی کی خدمت میں حاضر ہو کر ان کی اطاعت قبول کر لی. اس دوران میں صلاح الدین ایوبی کے جاسوس دمشق سے رقہ پہنچا اور اس وقت والی مصر موصول کی طرف پیش قدمی کر چکا تھا. جاسوسوں نے سلطان کو اطلاع دی کہ والی حلب عماد الدین کی فوج فرینکس کے ساتھ مل کر دمشق کے نواحی علاقوں کو طاقت و تاراج کر رہی تھی، تباہ کر رہی تھی. جاسوسوں کا خیال تھا کہ یہ فکر انگیز سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی پریشان ہو جائے اور اپنی جنگی حکمت عملی تبدیل کر کے یا تو واپس لوٹ جائے یا پھر دمشق کے دفاع کے لیے نئے انتظامات کرے گا. مگر اس وقت جاسوسوں کی حالت کی کوئی انتہا نہ رہی جب والی مصر نے نہایت پرسکون لہجے میں کہا: یہ فطرت کا اصول ہے کہ بڑے مقاصد حاصل کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو قربان کرنا ہی پڑتا ہے. اگر عماد الدین اور فرانکس مل کر دیہاتوں پر قبضہ کر رہے ہیں تو ہم اس کے بدلے میں بڑے شہر فتح کر رہے ہیں. ویسے عماد الدین کا احتسابی عمل شروع ہو چکا ہے، انشاءاللہ اسے بہت جلد ان شر انگیزوں کی بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی. تم تیز رفتاری کے ساتھ واپس جاؤ اور دمشق کے حاکم سے کہو کہ وہ مضبوطی اور استقامت کے ساتھ شہر کا دفاع کرے اور نواحی علاقوں کی فکر چھوڑ دے. جاسوسوں کے واپس جاتے ہی سلطان صلاح الدین ایوبی نے موصل کی طرف پیش قدمی شروع کر دی. حملے کی خبر سن کر اظہر الدین مسعود نے کسی خوف یا پریشانی کا اظہار نہیں کیا. اس اطمینان اور بے پرواہی کے 2 اسباب تھے. ایک یہ کہ اسے شاہ ارمینیہ کی فوج کے تعاون حاصل تھا، دوسرے یہ کہ وہ ایک ایسے قلعے کا مالک تھا جسے عام طور پر ناقابل تصور کیا جاتا تھا. اظہر الدین مسعود کی فوج نے موصل کی سرحد پر صلاح الدین ایوبی کے لشکر کو روکنے کی کوشش کی، مگر والی مصر کا حملہ اتنا شدید تھا کہ ایک ہی گھنٹے میں اس کے قدم میدان جنگ سے اکھڑ گئے اور وہ اپنے سینکڑوں ساتھیوں کی لاشیں چھوڑ کر قلعہ بند ہو گیا. یہ پسپائی اظہر الدین کے لیے پریشان کن تھی، مگر قلعے کا استحکام اور دفاعی انتظام اس قدر مکمل تھے کہ وہ خوفزدہ نہیں ہوا. سلطان صلاح الدین ایوبی کے لشکر نے آگے بڑھ کر قلعے کا محاصرہ کر لیا. اس قلعے کی خصوصیت یہ تھی کہ اس کی 2 فصیلیں تھیں. اگر کسی طرح ایک فصیل گر بھی جاتی تو دوسری مضبوط فصیل دفاع کے لیے کافی تھی. اظہر الدین مسعود جانتا تھا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی ایک نہ ایک دن موصل کا رخ ضرور کرے گا، اس لیے اس نے حفظ المقدم کے طور پر قلعے میں سامان خوردنوش کے بڑے بڑے ذخیرے جمع کر رہے تھے. اگر یہ محاصرہ 1 سال تک بھی جاری رہتا تو قلعے کے معصوروں کو کھانا پینے کے سلسلے میں کسی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑتا. سلطان صلاح الدین ایوبی نے قلعے کے سامنے اپنی بہترین مجنیخیں نصب کی اور فصیل پر سنگ باری شروع کر دی. اگرچہ اظہر الدین مسعود محفوظ 4 دیواری کے اندر بیٹھا تھا، لیکن پھر بھی وہ نفسیاتی طور پر صلاح الدین ایوبی سے اس قدر خوفزدہ تھا کہ کبھی کبھی
इसे मजबूत तरीन संगी दीवारें भी लकड़ी की नजर आने लगी थी। वो कभी यूं भी हुआ कि इसने ख्वाब की हालत में दीवार को गिरते और सलाउद्दीन अय्यूबी के सिपाहियों के किले में दाखिल होते देखा। अगर इसी खौफ के जेर असर अजरुद्दीन मसूद ने शाह अर्मीनिया और शाह ईरान के दरमियान में डाला ताकि वाली मिस्र के साथ बाइज्जत तौर पर कोई समझौता हो सके और सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी मुआसरा उठाकर वापस चले जाए। इस ख्वाहिश की एक वजह यह भी थी कि मुआसरे के बहस मोसुल के शहरी सख्त अजाब में मुब्तला थे। मजदूर पेशा लोगों के कारोबार खत्म हो गए थे और गरीब बराया पर फाकू की नौबत आ गई थी। फिर जब अजरुद्दीन मसूद की कोशिश से शाह अर्मीनिया का सफीर मोसुल पहुंचकर सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी से मिला और इसने शाह रोहपन की तरफ से मुसालत का जिक्र छेड़ा तो वाली मिस्र गजबनाक हो गए और कहा कि मैं ऐसे झूठे फरेबकार और अहद शक्ल लोगों से बात करना भी अपनी तौहीन समझता हूं। मैं सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी की कह तेवर देखकर अर्मीनिया का सफीर सहम गया। फिर जब वो शिद्दत मायूसी की हालत में वापस जाने लगा तो वाली मिस्र ने इसे मुखातिब करके इंतहाई सख्त लहजे में कहा, अपने बादशाह से कह देना कि अनकरीब इसकी बदअहदियों और मकारियों का हिसाब भी चुका दिया जाएगा। इस वाक़े ने अजरुद्दीन मसूद को बहुत ज्यादा खौफजदा कर दिया था। इसने फौरी तौर पर शाह ईरान को दरमियान में डाला। सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी ने ईरानी सफीर का पुरतकाब खैर मुकदम किया और इसके सामने वाज़ेह अल्फाज में अपना मुद्दा बयान करते हुए कहा, अजरुद्दीन मसूद से बस एक ही शर्त पर सुलह हो सकती है, वे खामोशी से मोसुल मेरे हवाले कर दे या फिर हलब में कसम खा चुका हूं कि इन दोनों इलाकों से किसी एक पर कब्जा किए बगैर वापस नहीं जाऊंगा और मैं इन लोगों में से भी नहीं हूं कि कसम तोड़कर इसका कफारा अदा करूं। अब अल्लाह बेहतर जानता है कि मेरी कसम पूरी होगी या फिर मेरा सर जाएगा। ईरानी सफीर ने अजरुद्दीन मसूद के सामने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का बयान हरफ ब हरफ दोहरा दिया, जिसे सुनकर वाली मोसुल के चेहरे पर खौफ और हरास के गहरे साए नजर लगे और उस वक्त उसने इंतहाई शख्सता लहजे में कहा, मुझ में इतनी ताकत नहीं है कि मैं अपने छोटे भाई अमादुद्दीन पर हलब छोड़ने के लिए दबाव डाल सकूं। बिलाखिर सुलह और दामन के मज़ाकरात बुरी तरह नाकाम हो गए। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी मुसलसल 1 माह तक मोसुल की फसीलों पर संग बारी करता रहा, मगर इसका कोई नतीजा बरामद नहीं हुआ। यह मुआसरा 10 नवंबर 1182 को शुरू हुआ था। 11 दिसंबर को वाली मिस्र मुआसरा उठाकर संजार की तरफ बढ़े। सुल्तान का ख्याल था कि इस इलाके से मोसुल को समान रिज़्क़ हासिल होता है। नतीजे सलाहुद्दीन अय्यूबी ने जी भर कर संजार को लूटा। किले के मुहाफिज 15 दिन तक किले का दफा करते रहे, मगर 30 दिसंबर 1182 को मजबूर होकर किले के दरवाजे खोल दिए गए और आसानी के साथ संजार पर सुल्तान का कब्जा हो गया। तो दोस्तों, इसके साथ ही इजाजत चाहते हैं कल तक के लिए। कल हम यहीं से शुरू करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।